बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तानी अवाम के लिए सुप्रीम कोर्ट से एक और ठंडी हवा का झोंका आया है। ब्रेकिंग न्यूज है, बड़ी खबर है। ये उसी तरह का ठंडी हवा का झोंका है जैसे GHQ से ख्वाजा आसिफ को पार्लिमान के लिए ठंडी हवा के झोंके आ रहे हैं। इस टाइम क्योंकि सिपा सलार उनके साथ खड़ा है, जैसे एजाज एहसन ने कहा, तो इसलिए गवर्नमेंट को लगता है कि वो आइन तोड़े, कानून तोड़े, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन चीफ जस्टिस आइन पे अमल करवा के दिखाएगा। मैं आपको खबर बताता हूं, लेकिन उससे पहले आपको दिखाना चाहता हूं इमरान खान के वकील अदालत में आपको पता है क्या बताते हैं कि इमरान खान इसलिए नहीं पेश हो सके कि उनको ये रिपोर्ट मौजूद है कि उनको स्नाइपर से निशाना बनाया जाएगा। आपको पता है ना कि इमरान खान की तस्वीरें भी देखी होंगी। नून लीग वाले तो मजाक उड़ा रहे हैं ताकि इमरान खान का मजाक उड़ाएं, वो जोश में आके कहे जी ठीक है मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं खुलेआम जाता हूं बाहर। इमरान खान पागल नहीं है। इमरान खान के सर को बुलेट प्रूफ जैकेट्स रख के ना कवर किया जाता है, ये शील्ड्स रख के कवर किया जाता है, क्योंकि रिपोर्ट्स हैं कि इमरान खान को स्नाइपर से निशाना बनाया जाएगा। बाकायदा रिपोर्ट्स मौजूद हैं कि स्नाइपर से इमरान खान के सर पे गोली मारी जाएगी। ये वजह है कि इमरान खान को खुला नहीं छोड़ा जाता। इस तरह लोग उन्हें चारों तरफ से कवर करते हैं, उनके सर को बाकायदा ढांपा जाता है। और एक क्लासिक पिक्चर जो नून लीग ने प्रोपेगेंडे के लिए भी इस्तेमाल की कि देखो जी बड़ा बुज़दिल है, ख्वाजा आसिफ ने असेंबली में तकरीर की कि अगर इतना ही डर है तो फिर इतने बड़े बड़े पंगे क्यों लेते हो। ये चाहते हैं कि इमरान खान को हम जोश दिलाएं और वो ऐसी बाहर निकला है कि मुझे किसी का डर नहीं है, और फिर हम अपने मकसद में कामयाब हो जाएं। लेकिन थ्रेट मौजूद है, याद रखें। बम धमाके से उड़ाने का भी थ्रेट है, स्नाइपर से गोली मारने का भी थ्रेट मौजूद है। सो अल्लाह पाक पाकिस्तान को किसी भी साने से महफूज रखे। नाज़रीन, मेन खबर पे आने से पहले मैं आपको आज़ाद कश्मीर की थोड़ी सी अपडेट दे दूं। आज वजीर आजम का इलेक्शन होना था, वो अब मुलतवी हो गया है। इजलास कल 11 बजे तक। 5 तहरीक इंसाफ के लोटे अब ऑफिशियली सामने आ चुके हैं। कल मैंने आपको यह खबर दे दी थी कि हाफिज साहब बराह रास्त इस ऑपरेशन को मॉनिटर कर रहे हैं। हमने सिर्फ डिफरेंस देखना है। भारत मकबूजा कश्मीर में G20 कॉन्फ्रेंस करवा रहा है, एक मकबूजा इलाके को लेजिटिमेसी फराहम कर रहा है। दुनिया की किसी ताकत ने इस पे एतराज नहीं किया कि भारत क्यों मकबूजा वादी में या मकबूजा इलाके में, जो कंटेस्टेड इलाका है, यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस मौजूद हैं जिसके ऊपर, यहां क्यों G20 कॉन्फ्रेंस करवा रहा है। किसी को एतराज नहीं है, सब शामिल होंगे, सब शिरकत करेंगे। लेकिन प्रायोरिटीज देखें कि आजाद कश्मीर में एक और रजीम चेंज ऑपरेशन हो रहा है। आपको यहीं से भारत की तरक्की और हमारी तनज़ली की वजह समझ आ जाएगी। भारत आगे का देखता है, तरक्की का देखता है, अपने मफादात का देखता है। यहां पे मुल्क के मफादात नहीं बल्कि कुछ जर्नैलों के जाती मफादात, खाबे, प्लॉट, स्मगलिंग, करप्शन, ये है सारा। तो ये देखा जा रहा है। यहां पे रजीम चेंज ऑपरेशन एक और किया जा रहा है। आज बंदे पूरे नहीं कर सके तो इजलास डिले हो गया है और कल तक लोटे और सामने आ जाएंगे और पीपल्स पार्टी की हुकूमत बना दी जाएगी। इतलात ये आ रही हैं कि जो फॉरवर्ड ब्लॉक तहरीक इंसाफ में से बनाया है, वजीर आजम उनका होगा, काम वो पीपल्स पार्टी के लिए करेगा, लेकिन अपनी गाड़ी पे किसी पार्टी का झंडा नहीं लगाएगा, न्यूट्रल होगा। अब वजीर आजम भी न्यूट्रल हुआ करेंगे। ये है हमारा पाकिस्तान डॉक्ट्राइन, जिसके बारे में मैं आपको मुसलसल आगाह करता रहा हूं और करता रहूंगा। अब आते हैं खबर की तरफ। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट के जजेस में डिवाइड सबको पता है, नजर आ रही है। इस डिवाइड के बारे में यह कहा जा रहा था कि चीफ जस्टिस और कुल मिला के 8 जज ऐसे हैं जो आइन के साथ खड़े हैं और 7 जज जस्टिस मुनीर ग्रुप का हिस्सा हैं जो आइन शिकनी पर जोर दे रहे हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट के टाउट बने हुए हैं इस टाइम, लिटरली। नाज़रीन, खबर क्या है? सीनियर सहाफी अब्बास शबीर साहब ने यह खबर ब्रेक की, चीफ जस्टिस अताब बंदयाल और मजबूत हो गए हैं और आइन की हिफाजत करने वाले और भी चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल के साथ खड़े हो गए हैं। आइंदा दिनों में शहबाज हुकूमत को लग पता जाएगा, इंतजार करें। रिपोर्टर रिजवान गिलजई ने भी यह खबर ब्रेक की है। बड़ी विकेट गिर गई, आईने पाकिस्तान को 6-9 की वाज़े बरतरी हासिल, मजीद एक विकेट गिरने का इम्कान। यानी फायज ईसा ग्रुप जो जस्टिस मुनीर ग्रुप है, एक जज उस ग्रुप से निकल के अब जस्टिस उमर अता बंदयाल के ग्रुप में शामिल हो गया है कि आइन के तहफ्फुज़ की जहां बात आएगी हम आइन के साथ खड़े होंगे। एक और जज ने यह ऐलान कम से कम जस्टिस उमर अता बंदयाल के सामने कर दिया है
کہ آپ کو ہماری سپورٹ ہے، یعنی میرے حد تک سپورٹ ہے کہ آئین کا تحفظ آپ کریں، میں ساتھ ہوں آپ کے۔ یہ شہباز حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ اور آخر میں آپ کو اپنا کلپ دوبارہ سنانا چاہتا ہوں۔ خان صاحب، آپ کو پاکستان میں ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ دینا پڑے گا۔ میرا یہ کلپ سنیں، پھر اس کے بعد میں کچھ لوگوں نے کچھ اعتراضات کیے ہیں، وہ میں دور کر دیتا ہوں۔ اور میں عمران خان صاحب آپ کو بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں، میری بات یاد رکھیے گا۔ اگر آرٹیکل 19 کے انڈر جو آزادی دی گئی ہے عوام کو بولنے کی، سبجیکٹ ٹو دا لا جو کیا گیا ہے، اول تو اگر آپ آئینی ترمیم کر سکیں تو سبجیکٹ ٹو دا لا ختم کر دیں، ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ دے دیں ملک میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان ترقی یافتہ ملک بن جائے گا۔ ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ ہمیں 5-10 سال کے لیے چاہیے پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ یہ جو طاقتور منہ زور گھوڑے ہیں، ان کو صرف عوام لگام دے سکتی ہے، لیکن تب جب یہ ننگا کرنا بند ہوگا، جب ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ ہوگا، جب لوگ بول سکیں گے، حکومتوں کو بھی اکاؤنٹیبل ٹھہرا سکیں گے اور اداروں کو بھی اکاؤنٹیبل ٹھہرا سکیں گے، عدلیہ کو بھی، فوج کو بھی، ہر ادارے کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں گے، بیوروکریٹس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں گے، یہ ملک تب ٹھیک ہوگا۔ میری بات آج لکھ کے رکھ لیں، if you don't give absolute freedom of speech in Pakistan, absolute freedom of speech، پاکستان نہیں ٹھیک ہو سکتا۔ میرا اینڈ تجزیہ یہ ہے کہ ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ سب سے زیادہ امپیریٹو ہے اگر آپ نے حقیقی آزادی حاصل کرنی ہے اور نیا پاکستان بنانا ہے۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے ٹچی ہونا ہے کہ کسی نے بات کر دی میری ذات کے بارے میں، میری فیملی کے بارے میں، یا آپ نے ٹچی ہونا ہے یا پاکستان کو ٹھیک کرنا ہے۔ اگر ٹھیک کرنا ہے نا تو وی نیڈ ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ ان پاکستان۔ 22 کروڑ میں سے کوئی ایک بھی غدار نہیں ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے پاکستان کو انٹرنلی، اس لیے فریڈم آف سپیچ دینے میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ دینا پڑے گا۔ آپ دیکھیں گے بلوچستان کے بھی مسئلے حل ہو جائیں گے، فاٹا میں بھی جو ایشو تھے ایکس فاٹا میں، وہ بھی مسئلے حل ہو جائیں گے جب آپ ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ دیں گے، لوگوں کو بولنے کا حق دیں گے، حقائق پتہ چلیں گے، اس نظام کی گندگی غلاظت ہمارے سامنے آئے گی تو ہی ٹھیک ہوگا، کورس کریکشن تبھی ہوگی۔ اب اس پہ کچھ لوگوں نے اعتراض کیا ہے کہ ایبسلوٹ فریڈم آف سپیچ میں تو پھر مذہب کے بارے میں بھی باتیں ہوں گی، غلط لوگ گستاخیاں کریں گے، کچھ لوگوں نے ہم جنس پرستی کی بات کر دی، کچھ کیا ابھی کیا نہیں ہو رہا؟ کیا عورت مارچ نہیں ہو رہے؟ ابھی باتیں تو ہو رہی ہیں، کہاں رک گیا؟ ہمارے میڈیا پہ دیکھیں کس قسم کے ڈرامے چل رہے ہیں، محرم رشتوں کے درمیان افیئرز دکھائے جا رہے ہیں، سب کچھ چل رہا ہے، ان چیزوں کو آپ نہیں روک سکتے۔ مسئلہ کہاں ہوتا ہے؟ جب آپ فریڈم آف سپیچ پہ قدغن لگاتے ہیں نا تو طاقتور ادارے ان قوانین کا استعمال کرتے ہیں اور عوام کو دباتے ہیں، ننگا کرتے ہیں، مارتے ہیں، الٹا لٹکاتے ہیں اور اس طرح اپنا اقتدار قائم رکھتے ہیں۔ باقی سب کچھ چل رہا ہے۔ اور جہاں تک مذہب کی بات ہے، مذہب کے بارے میں آئین میں شکیں موجود ہیں، مذہب کی توہین کے بارے میں نے وہ ختم کرنے کا نہیں کہا، وہ وہیں پہ موجود ہوں گی۔ سو مذہب کی توہین کا تو ویسے ہی سوال نہیں پیدا ہوتا کیونکہ وہ آئین میں موجود ہے، اس کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے کسی اور شک سے۔ سو آئین میں جو 19 نمبر شک ہے وہاں واضح کر دیں پاکستان میں بولنے اور لکھنے کی آزادی ہوگی، بس صرف اتنا لفظ لکھ دیں، باقی جو ایکسٹرا لکھا ہوا ہے نا وہ ہٹا دیں۔ لیکن اگر اس پہ بھی بات نہیں بنتی تو اس کو اسپیسیفائی آئین میں کر دیں کہ کیا بولنے کی آزادی ہے اور کیا نہیں۔ کچھ ریڈ لائنز اگر ہیں قانون پہ نہ چھوڑیں، اس کو آئین میں درج کر دیں کہ اس چیز پہ بات کے علاوہ آپ کو ہر چیز کی آزادی ہے، اگر اتنا ہی آپ کو خدشہ ہے۔ لیکن اداروں پہ جب تک تنقید نہیں ہوگی، عدلیہ پہ جب تک تنقید نہیں ہوگی، حکومت پہ جب تک تنقید نہیں، ابھی 124A جو عدالت نے ختم کیا ہے، حکومت پہ تنقید کرو تو آپ پہ سیڈیشن کا کیس بن جاتا ہے۔ یہ قانون بنے ہوئے ہیں پاکستان میں، آپ کو آرٹیکل 19 کے ذریعے نچلے سارے قوانین کو ختم کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ قانون ختم کرتے ہیں نا، نئی حکومت آئے گی وہ پھر بنا دے گی، کیونکہ ہر حکومت آتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ ان سے سخت قوانین بنوا لیتی ہے۔ آپ نے یہ آزادی دینی ہے خان صاحب، اس کو سمجھیں۔ طاقتور اسٹیبلشمنٹ کو لگام صرف آزادی اظہار سے ہو سکتی ہے، اور ان کو مسئلہ اسی سے ہے، اسی لیے ٹی وی بند کرتے ہیں، اسی لیے سوشل میڈیا سے مسئلہ ہے، اسی لیے اخبارات پہ پابندی لگایا کرتے تھے، چینل بند کرواتے ہیں، صحافیوں کو قتل کرواتے ہیں۔ صرف انہیں کوئی چیز اگر شکست دے سکتی ہے اور انہیں ان کے اپنے دائرہ کار میں واپس بھیج سکتی ہے، وہ آزادی اظہار ہے۔ آپ کو 1000 بندے آپ سے دلائل سے بات کر لیں، نہ آپ انہیں بندوق سے شکست دے سکتے ہیں کیونکہ ان کے پاس زیادہ ہیں، نہ آپ 2/3 اکثریت سے شکست دے سکتے ہیں، وہ نواز شریف کو بھی ملی تھی 1997 میں۔ ان کو شکست اگر آپ نے دینی ہے، اور شکست یہ نہیں کہ اپنے اداروں کو ہم نے شکست دینی ہے، شکست مینز کہ ان کے غیر آئینی کردار کو، ان کے سیاسی کردار کو اگر ہم نے ختم کرنا ہے تو فریڈم آف سپیچ سے ختم ہو جائے گا۔ آپ کو کوئی لڑائی نہیں لڑنی پڑے گی، عوام اپنی لڑائی خود لڑے گی، انہیں صرف پروٹیکشن مل جائے کہ انہیں آزادی اظہار ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔